अस्सलाम वालेकुम। ज़े मज़ीम सदीकी प्रोग्राम शाहराह दस्तूर यानी कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू सरा मुंगा हमेशा खपल प्रोग्राम के दगा कोशिश करे दे कि द पाकिस्तान मौजूदा कम सियासी सूरत हाल दे या मालियाती सूरत हाल दे अमनीती सूरत हाल दे या नूर चकम मामलाती आगे बांधे द पोहानो राय वालू और तासो बाखबर को चे तासो कम सोचते आगसदे उदा पोहान कम सोच लरी नो दे हवाले सरा मुख्तलिफ प्रोग्रामों बतासो कतली पदे के पार्लियामेंटेरियन सरा हम खबर कड़ी दा आईनी कानूनी माहिरीन चिकम दी सीनियर वकीलान आगे सरम खबर शविदा वजीरान सरा खबर शविदा नो दादा जब वक्त प वक्त मुख्तलिफ शख्सियात सरा मुख्तलिफ मामलात बंदे खबर को खुद नए प्रोग्राम दे नो आगे के मुंगा दा कोशिश करी दा चे मालियाती माहिरीन चिकम दी अलचे दा अंदेखने दा अफवागाने देव ख्वारदी च खुदे ने खास्ता पाकिस्तान दिवालिया के देशी अलचे मालियाती पोजीशन चिकम दे खुसूसी तौगा बांधे मियाँ नवाज शरीफ पदौर के जसोना कर्जा दैया गश्तिदा बार मुल्की कर्जा वर्ल्ड बैंक एशियन डेवलपमेंट बैंक और IMF न चिकम कर्जा दैया गश्तिदा नो आगे न पस डेर ज़्यादा सूरत हाल ख़राब दे रातलून के रज़ो के बमूंगा $11 अरब बा कर्जा वापस कहूँ दा कर्जा बस सिंगा वापस की दा डेर ज़्यादा मुश्किलात वाला वखम हंदे और डेर अहम सवाल दे दा बा कर्जा सिंगा मुंगा वापस कहूँ $11 अरब और दे वक्त जमूंगा चे फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व दी बैंकुनों वाला चिकम दी वागा दी $12 अरब दई निवी चिकम सकूक और यूरो बॉन्ड जारी करी दी नो आगे सरा $19 अरब दे वक्त प खजाना की दी $11 अरब चमुंगा वापस को कर्जा वो आगे के कम सूद दे नो देना पस प पाकिस्तान मालियाती पोजीशन सी दा यो डेर अहम तरीन सवाल दे पोहानो सर मुंगा खबर कहूँ पाकिस्तान ना बाहर तकम खलक लीगी पाकिस्तान ना बाहर ता सोन अफरादी कुवत रवान दे दे वक्त पाकिस्तानी तारीखी वतन बार मुल्क सोना दी दा गई वापस है दा पारस की आया हुकूमत संजीदा दे आगा खलक उलेगी या ना दा दिलचस्प खबर दा अयूब खान पदौर के फील्ड मार्शल मोहम्मद अयूब खान 1958 1969 पूरी 11 काला आगे इक़्तिदार के वक्त तेर करो नो $1 मिलियन यानी $1 मिलियन आगा वक्त पाकिस्तान बांधे बार मुल्की कर्जवा और दे वक्त दिलचस्प खबर दादा चे पाकिस्तान बांधे बार मुल्की कर्जा चे कम दा आगा तकरीबन 2 अतिया ज़रा दा मिलियन पाकिस्तान बांधे 2 अतिया ज़रा मिलियन पाकिस्तान बांधे दा बार मुल्की कर्जा दा और ज़्यादातर कर्जा बेनज़ीर भुट्टो पार्टी च द पीपल्स पार्टी आसिफ जरदारी यूसुफ रजा गिलानी राजा परवेज़ अशरफ और बिया मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ दौर के आगिश्ता दे हवाले सरा पोहान सरा खबर कऊ तासो मुंग सरा उसे पाकिस्तान मजबूत कवल को दे वक्त कम किरदार दे जमू बार मुल्की आगा तारीखी वतन कम चे ज़्यादातर मशरक़ वस्ता और यूरोप या अमरीका के दी अलचे पाकिस्तानी ज़र मुबादला चकम दा आगा मुंगा बैंक उन्हें डेर ज़्यादा पसूद बांधे अखलू या पाकिस्तान चकम दे वक्त कर्जे लग्या दे अखली IMF ना अखली एशियन डेवलपमेंट बैंक ना अखली वर्ल्ड बैंक ना अखली या नूर चकम DFIs दी आगे ना अखली आगे के आगा पाकिस्तानी चिकम हसास वदाने दी एयरपोर्ट शू नूर शू अगर गाना की दी रहन साथी खुद दे वक्त कम खलक जमूंगा बाहर दी आगाज कम मिने सरा पैसे लीगी दे हवाले सरा जमूंगा सेनेटर अनवर बेग कमची ह्यूमन रिसोर्स कंसल्टेंट हम दे आगा दे डेर अहम तरीन किरदार दे हवाले सरा च बाहर मुल्क तक कम खलक जी राजी पाकिस्तानी ज़र मुबादला हवाले से आगे ने तब उसको बेग सब क्या पोजीशन है इस वक्त कितना ज़र मुबादला इस वक्त आ रहा है और आया कोई खुदा न खास्ता इसमें कमी का या अल्लाह करे कोई ज़्यादा होने का इम्कान है? देखें जी मैं तो ये बात आज कोई 4 साल से जब से मैंने नून लीग ज्वाइन की थी मैंने मियाँ साहब को
نواز شریف صاحب کو اور ڈار صاحب کو یہی سمجھایا کہ بھئی ہمارا جو فیوچر ہے ایکسپورٹس ہمارے ذرا گر رہے ہیں کموڈٹی ایکسپورٹس کیونکہ بجلی کی بڑی کمی تھی اور بائی دا ٹائم یہ نئے بجلی آئے کافی ٹائم لگے گا. ایک یہ ہمارے پاس ہیومن ریسورس ایسا ایک ان کیش پروڈکٹ ہے کہ 1 مہینے میں بندہ پیسے واپس بھیجتا ہے. جہاں تک مڈل ایسٹ کا تعلق ہے گلف کا GCC کنٹریز کا یہاں سے کوئی تقریباً $17 بلین ابھی آ رہا ہے پاکستان. 17 بلین. اور میں نے یہ ان کو کہا حکومت کو نواب میاں صاحب کو اور ڈار صاحب کو کہ ذرا سی آپ کی اتنے اچھے تعلقات ہیں قطر کے ساتھ کویت کے ساتھ سعودی عربیہ کے ساتھ UAE کے ساتھ ان کو آپ یہ ریکویسٹ کریں کہ جو ہمارا کوٹا ہے وہ ڈبل کر دیں. میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں کہ 1 سال کے اندر ہم اس چیز کو ڈبل کر سکتے تھے. ڈبل. اور یہ IMF ایشین ڈیولپمنٹ بینک کو سب کو ہم خدا حافظ کہہ دیتے. کیا فارمولہ تھا جی؟ فارمولہ کچھ بھی نہیں تھا. میاں صاحب جا کے ان کو یہ ریکویسٹ کرتے کہ جی ہمارا جو کوٹا ہے آپ ڈبل کر دیں بجائے کہ ہم قطری خط لیتے ہیں ان سے. دیکھیں نا مطلب کہنے کا یہ ہے کہ ان کو خالی یہ کہتے کہ آپ ہمارا کوٹا ڈبل کر دیں اور ان کے لیے کوئی ایشو نہیں تھا. وہ ہر ملک سے لیتے ہیں انڈیا سے بنگلہ دیش سے سری لنکا سے تھائی لینڈ سے اور پاکستان کے تو اتنے اچھے تعلقات ہیں کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ میاں صاحب ایک جینوئن ریکویسٹ کرتے وہ کبھی منع نہیں کرتے پاکستان کو. پاکستان سے وہ بہت محبت کرتے ہیں مگر کوئی پوچھے تو صحیح کہے تو صحیح ریکویسٹ تو کرے. جب آپ اچھا اس کے برعکس کیا ہوا انڈیا نے مودی نے پہلی دفعہ 32 سال 35 سال کی ہسٹری میں کوئی انڈین پرائم منسٹر UAE نہیں گیا تھا. وہ گیا اس نے پروٹوکول سائن کیا. وہ قطر گیا قطر سے سائن کیا. وہ سعودی عربیہ گیا سعودی عربیہ والوں سے سائن کیا. اب دیکھیں جو ہماری ٹریڈیشن مارکیٹ ہے وہ انڈیا لے گئی ہے. ہم نے کچھ نہیں کیا ہم اور چکروں میں پڑے رہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت بڑا ہمارے پاس ایک کموڈٹی تھی ہیومن ریسورس کی جو ہم نے استعمال نہیں کی. اور اب تو آپ دیکھیں ہمارے جو قرضیں تقریباً 80-90 بلین ڈالر کے قریب پہنچ گئے. اگلے سال ہم نے وہ حفیظ پاشا صاحب نے کہا تھا کہ جون تک ہم نے کوئی 15 بلین ڈالر واپس کرنے. کہاں سے کریں گے یہ اللہ کو ہی پتہ ہے. جو حالات ہیں اللہ معافی دے بہت برے حالات ہیں ایز فار ایز اکانومی از کنسرنڈ. کس طرح جی ہم اس بحران سے کس طرح نکلیں؟ یہ آپ کا بھی مسئلہ ہے میرا بھی مسئلہ ہے مطلب ایک عام آدمی کا مسئلہ ہے. کم از کم جو اشرافیہ ہے ان کا حکمران اشرافیہ کا مسئلہ نہیں ہمارا مسئلہ ہے. کس طرح اس بحران سے نکلا جا سکتا ہے؟ سر اس میں ہمیں چاہیے کہ مین پاور ایکسپورٹ کے اوپر ایک امیجیٹ ابھی تو شاید کاکان عباسی ہیں ان کو میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ خدا کے واسطے ایک امیجیٹ کانفرنس بلائیں ایک وار فوٹنگ کے اوپر ایک فیصلہ کریں اور جائیں اور جا کے ہر گلف رولر سے ریکویسٹ کریں. کوئی منع نہیں کرے گا چاہے پرائم منسٹر آف پاکستان کوئی بھی ہو. وہ پاکستان کو دیکھتے ہیں وہ انڈیویجول کو نہیں دیکھتے. کوئی ریکویسٹ کرے گا تو وہ کچھ کریں گے نا. بغیر مانگے تو اللہ تعالیٰ بھی نہیں دیتا. اللہ تعالیٰ سے بھی دعا مانگنی پڑتی ہے کہ کسی چیز کے لیے. تو میں یہ سمجھتا ہوں شاید کاکان عباسی کو ہر کام چھوڑ دینا چاہیے. اگر میری وہ سنیں ہر کام چھوڑ دیں ایک یہی چیز کو لے کے بیٹھیں. میں یہ کہتا ہوں 6 مہینے میں اگر ہم نے کوئی تقریباً 3-4 لاکھ آدمی ہم نے بھرتی کر کے بھیج دیا مسلم لیگ نواز کو دوبارہ آنے میں کوئی روک نہیں سکے گا. یہ اتنی بڑی ویپن ہے جو بھٹو صاحب نے 1970s میں کیا تھا. آج جو بھٹو صاحب یا پیپلز پارٹی ووٹ بینک کھا رہی ہے یہ وہی ووٹ بینک ہے 1972 کا. نہ بڑا ہے نہ کم ہوا ہے عظیم صاحب. نہ بڑا ہے نہ کم ہوا ہے. کوئی بڑا 1% بڑا نہیں ہوا. انہی کے بچے سب ووٹ پیپلز پارٹی کو ڈال رہے ہیں کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ بھئی ہمیں ٹانگوں پہ کھڑا کرنے والا ذوالفقار علی بھٹو تھا. اور میں یہ چیز ان کو سمجھا کے نون لیگ کو تھک گیا ہوں. بلکہ یہ چیز تو میں نے زرداری صاحب کو بھی سمجھائی تھی ان کی سمجھ میں بھی نہیں آئی نہ ان کی سمجھ میں آئی. وہ بھٹو صاحب سمجھے تھے. اس کو کوئی انکیش کرے دوبارہ. یہ اتنا بڑا ویپن ہے یہ پولیٹیکل پارٹی کا بریڈ اینڈ بٹر ہے. اتنی بڑی یہ ایکسپورٹ ہے. اور انشاءاللہ ایک سال میں عظیم صاحب آپ IMF ایشین سب کی چھٹی کر سکتے ہیں اور ملک کے اندر اتنی خوشحالی ہوگی. اور 80%
لوگ جو جاتے ہیں باہر وہ جاتے ہیں پنجاب سے, 20% جاتا ہے اپنا کے پی سے. کے پی میں بہت بڑا یہ پوٹینشیل ہے, وہاں کی پڑھائی لکھائی اچھی ہے. ہم خود میری کمپنی ریکروٹ پشاور سے کافی ہم کے پی سے کرتے ہیں لوگ. تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ ایک ایسی چیز ہے, ہم اس میں 70 سال سے کام کر رہے ہیں, انڈیا سے کر رہے ہیں. میں تو آپ کو کہتا ہوں کہ اس سے اچھی ایکسپورٹ ارننگ پاکستان کے لیے ہو ہی نہیں سکتی, اور 20 سال. اور اس وقت دبئی کے اندر اتنی مانگ ہے, قطر میں اتنی مانگ ہے, کویت میں مانگ ہے, کویت کا بین نہیں ہٹا. پرائم منسٹر صاحب گئے, پتہ نہیں کس دل سے انہوں نے ان سے بات کی, میاں نواز شریف صاحب, انہوں نے آج تک بین نہیں ہٹایا. قطر پہ کوئی ایسا بین نہیں ہٹا. تو میں یہ سمجھتا ہوں پاکستان کا پابندی ہے. سوال کویت پہ 17 سال سے ہے. وجہ وہ یہ تو رولر نے مجھے خود کہا تھا, رولر آف کویت نے مجھے خود کہا تھا کہ پاکستانی ڈرگ لے کے آتے ہیں اس لیے ہم نے بند کیا ہے. اور انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ ہم نے یہ مشرف کے زمانے کی بات ہے, اور مشرف حکومت کو ہم نے یہ بھی لکھ کے دیا تھا کہ آپ کو ہم نئی مشینیں لگا دیتے ہیں, اپنے ایئرپورٹس پہ آپ لگا لیں ڈرگ ڈیٹیکشن کے لیے. مگر انہوں نے کسی نے سنی نہیں, اور انہوں نے کہا کہ ہم نے کہا کہ پاکستان سے ہم نے بندہ ہی نہیں لینا. 17 سال سے. اور کویت اور یہ اپنا قطر سے آپ اس سے اندازہ کریں, قطر خالی 10,000 سال کا آدمی جاتا ہے, اور دبئی جاتا ہے کوئی 3 لاکھ. اب اندازہ کر لیں آپ, کہاں 10,000 سال کا, کہاں 3 لاکھ سال کا. اور وہ سارا جو کھیپیا ہے سب جاتے ہیں, یہ اپنا انڈیا سے لوگ لیتے ہیں اور بنگلہ دیش سے لیتے ہیں, اور ان کی چاندی ہوئی ہوئی ہے. آپ جا کے قطر میں دیکھیں, انڈینز اور بنگلہ دیشیز بھرے ہوئے ہیں وہاں پہ, اور ان کی ہوم ریمیٹنسز دیکھیں اور ہماری ہوم ریمیٹنس. اور اگر ہم نے اس کو نہیں صحیح ٹیکل کیا تو یہ ہوم ریمیٹنسز ہماری گر جائیں گی. بہت شکریہ بیگ صاحب, بہت شکریہ بیگ صاحب, آپ نے صحیح ایک اچھی نشاندہی کی. سنگھ جانور بیگ وہ دی وقت کم صورتحال دے قطرنا منتدہ خط ضرورت نشتہ میاں نواز شریف ذاتی تعلقات تی آلتا بندیش لگے دلے دے کویت بندیش لگ ولے دے چھ پاکستانیان بنبرتی کو دا مسئلہ ختم دیشی چھ پاکستانی قیادت صحیح سوچو کوئی. صورتحال دے وقت چکم دے دا ملک اقتصادی صورتحال اللہ چی ار سڑے دغا ٹکونو کیو میاں نواز شریف ہم دغا خبر اکڑی دا لاہور کے اخپل سوشل میڈیا کنونشن کے چی زمان دا تلون پس حالات دیر زیاد خراب شوی دی. یقیناً سٹاک ایکسچینج پوزیشنم ہم آغا دا عابد سلیحری یو دیر اہم نم دے وقت وفاقی دارالحکومت اسلام آباد کے دا معیشت حوالے سرا نور معاملات حوالے سرا ایس ٹی پی آئی یو دیر غٹا ادارہ ہم دائی چلی دائی نے تپوس کو. سلیحری صاحب بہت شکریہ. کیا پوزیشن ہے؟ یقیناً میاں صاحب صحیح کہہ رہے ہیں کہ میرے جانے کے بعد حالات سارے خراب ہو گئے, حکومت تو انہی کی ہے. کہ اکانومی جو ہوتی ہے نہ تو یہ ایک رات میں خراب ہوتی ہے, نہ یہ راتوں رات ٹھیک ہو سکتی ہے. اس میں بہت سے فیکٹرز ہوتے ہیں. میاں صاحب شاید جس پہلو کی طرف اشارہ کر رہے ہیں وہ ہے انپرڈکٹیبلٹی. جب چیزیں جو ہیں ان میں غیر یقینی صورتحال پیدا ہو جائے, یا جب پالیسی میز جو ہیں وہ لمبو کا شکار ہو جائے, تو یقینی طور پہ معیشت جو ہے وہ اس سے متاثر ہوتی ہے. لیکن شاید کسی ایک شخص کے آنے یا جانے سے راتوں رات اکانومی پہ اس طرح سے فرق نہیں پڑنا چاہیے. کیا صورتحال ہے جی اس وقت؟ ہمارے ناظرین کو بتانا پسند فرمائیں گے صورتحال حقیقی کیا ہے. آیا خدا نخواستہ ہم کہیں ڈیفالٹ ہونے کی طرف تو نہیں جا رہے؟ دوسرا, اگلے کتنے مہینوں میں ہم نے کتنا ادا کرنا ہے جو قرضہ پلس سود غیر ملکی مالیاتی اداروں کو؟ دیکھیے, اس کو جب بھی ہم اکانومی کی بات کریں گے تو اس کو 2 طریقے سے دیکھا جا سکتا ہے. ایک تو ہے جو کہ 2013 سے کمپیریزن کرنا ہے اس کا, کہ جب نون لیگ نے حکومت سنبھالی, وفاقی حکومت, اس وقت کیا صورتحال تھی اور آج کیا صورتحال ہے. دیکھیے, اگر اس کو جی ڈی پی ریشو میں دیکھیں تو اس وقت تقریباً 62% تھا, آج 63% کے قریب ہے, کیونکہ آپ کی جی ڈی پی کا ریٹ بہت بڑھ چکا ہے, سائز جو ہے وہ بڑھ چکا ہے. قرضے کو جب بھی آپ دیکھتے ہیں تو آپ اس کا ٹوٹل جی ڈی پی ملک کا دیکھتے ہیں کہ ملک کی ٹوٹل جو تھی جی ڈی پی وہ تھی کتنی.
میں آپ کو صرف ایک چھوٹی سی مثال اس کی یوں دیتا ہوں کہ فار ایگزامپل اگر آپ 2013 کی بات کرتے ہیں تو 2013 میں جو ٹوٹل PSDP جس کو پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروگرام کہا جاتا ہے اس کی جو ٹوٹل ایلوکیشن 2013 میں تھی وہ 550 ارب کے قریب تھی. آج وہ ایلوکیشن جو ہے وہ انہوں نے 1 ٹریلین کر دی ہے. ابھی یہ ایک علیحدہ بحث ہے کہ اس میں سے کتنے افیکٹولی لگے یا نہیں لگے, لیکن صرف میں ناظرین کو میں ناظرین کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ چونکہ ہمارے GDP کا حجم بڑھ چکا ہے, GDP جو تھی وہ اس وقت تقریباً 22 ٹریلین کی تھی, اس وقت آپ کی 31 ٹریلین کے قریب GDP جو ہے وہ چل رہی ہے. تو چونکہ GDP کا حجم بڑھ چکا ہے تو جب بھی ہم قرضے کی بات کریں گے تو یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ ڈیٹ ٹو GDP ریشو جو ہے وہ کیا ہے. اگر نون کی کارکردگی کو دیکھا جائے تو 3-4 چیزیں جو ہیں وہ ان کے پلس پوائنٹ میں جاتی ہیں. ایک ہے اس کی ٹیکس کلیکشن جو ہے وہ تقریباً FPR کی ڈبل ہو گئی ہے. دوسرا انہوں نے فسکل ڈیفیسٹ اپنا کم کیا, وہ اس وقت تقریباً 8% کے قریب تھا, آج وہ تقریباً 4.5 کے قریب چل رہا ہے. مالیاتی خسارہ انہوں نے جو فارکس ایکسچینج ریزرو تھے, اگر آپ کو یاد ہو تو جون 2013 میں وہ 6 ارب ڈالر کے تھے, اس پر کہا جا رہا تھا کہ 3 ہفتے سے بھی کم امپورٹ کے پیسے پڑے ہیں, آج وہ تقریباً 14 ارب کے ہیں. جو اصل ایشو آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ اسحاق ڈار صاحب کے جو 4 سال کے جو ایکٹیو پیریڈ تھا اس میں انہوں نے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ مریض کو مصنوعی تنفس پہ رکھا, تو انہوں نے اس کو آکسیجن لگا کے زندہ رکھا, اس کی حالت بگڑنے نہیں دی, لیکن اسٹیبلٹی تو ہے, اس میں سسٹینیبلٹی جو ہے وہ ابھی بھی نہیں آئی ہے. اس میں جو پیریڈ جو تھا جس میں کہ آپ کے پاس کوئی بھی فائنینشیل مینیجر نہیں تھا, اس سے مزید چیزیں جو ہیں وہ بگڑیں. کل کی جو لیٹسٹ آپ دیکھیں اس ہفتے کی جو پیش رفت, تو جس میں آپ کو مفتاح اسماعیل بھی مل گئے, رانا افضل بھی مل گئے, ہارون اختر پہلے سے موجود ہیں. اب آخری 5 مہینے میں میرا نہیں خیال کہ یہ تینوں افراد اور ان تینوں جو ہیں ماشاءاللہ کمپیٹنٹ لوگ ہیں, یہ کوئی ریڈیکل سٹیپ لے پائیں گے. اس میں صرف یہ کر سکیں گے کہ ان دا رن اپ ٹو الیکشن یہ اس طرح کا بجٹ لے کے آئیں جس میں کہ ان کے ووٹرز پہ کم نیگیٹو اثر پڑے. جو ہم کہتے ہیں کہ شاید کوئی خدا نخواستہ فائنانشیل ایمرجنسی لاگو کرنے کی ضرورت ہے, وہ سٹیج پاکستان کی بالکل نہیں ہے. قرضے موجود ہیں, لیکن اس وقت پاکستان کے پاس جو لائف لائن موجود ہے اور جس پہ پاکستان ریلائی کر رہا ہے وہ ہے CPEC اور چائنا. تو پاکستان یہ سمجھ رہا ہے کہ شاید اس کو IMF کے پاس جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. اگلے سال میں مالیاتی سال میں تقریباً 7 سے 8 بلین ڈالر جو ہیں وہ ریٹرن کرنے ہیں پاکستان کو. 14 بلین ڈالر کے اس وقت ہمارے پاس ریزرو جو ہیں وہ موجود ہیں. ابھی 6 مہینے کا جو مالی سال ہے وہ بھی پڑا ہے, تو میرا خیال ہے کمفرٹیبل پوزیشن تو موجود ہے. صرف ایشو یہ آئے گا تیل کی قیمتیں جو ہیں عالمی منڈی میں وہ بڑھ چکی ہیں. تیل کی قیمتیں بڑھنے سے یقیناً آپ کی مہنگائی میں اضافہ ہوگا, بجلی کے بلوں میں اضافہ ہوگا. امپورٹ بل جو ہے وہ تیل کی قیمتوں سے تو بڑھنا ہی بڑھنا تھا, جو ڈالر کو مارکیٹ کے ساتھ جب مارکیٹ فورسز پہ چھوڑا گیا ہے تو یقینی طور پہ روپے کی قدر میں مزید کمی آئے گی. روپے کی قدر میں کمی آنے سے, تیل کی قیمتیں بڑھنے سے آپ کے امپورٹ بل بھی بڑھیں گے, آپ کی انفلیشن جو ہے اس میں بھی اضافہ ہوگا. تو جو عام شہری ہے اس کے لیے بڑا حق بجانب ہوگا یہ سوال کرنا کہ جی ٹھیک ہے آپ کے میکرو اکنامک انڈیکیٹر تو سارے بڑے مضبوط چل رہے ہیں اور آپ نے 2013 کے مقابلے میں اچھا کام کیا, لیکن ہمارے لیے اس میں کیا ہے. اور ہمارے لیے اس میں وہ ہوتا ہے جب آپ کے پاس روزگار کے مواقع پیدا ہوتے ہیں. بدقسمتی سے پچھلی دونوں جمہوری حکومتیں, پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ بھی اور یہ حکومت بھی, یہ روزگار کے مواقع پیدا کرنے میں کامیاب نہیں ہو پائی ہے. اور جب تک آپ لائیولیہوڈ اپرچونیٹیز کریٹ نہیں کریں گے تب تک معیشت جو ہے وہ اگر نمو پذیر بھی ہو, اگر وہ ترقی بھی کر رہی ہو, تو اس میں عام فرد کے لیے کوئی خاص چیز جو ہے وہ نظر نہیں آتی. ٹریڈ ڈیفیسٹ کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ تجارتی خسارہ, درآمدات بہت زیادہ بڑھ چکی ہیں, اگرچہ اس سے بھی ٹیکس یقیناً ملتا ہے FBR کو, لیکن دوسری بات برآمدات بہت کم ہے. کیا ہے اس حوالے سے ذرا یہ بتائیے گا. دیکھیے اس وقت کا جو پاکستان پچھلے 4 سالوں میں ریکارڈ ہم نے تجارتی خسارہ جو ہے وہ دیکھا ہے. اس سال تھوڑا سا پک ہوا ہے, اس میں امپورٹ تھوڑی سی بڑھی ہیں, چند پرسنٹیج, ایکسپورٹس جو ہیں وہ چند پرسنٹیج بڑھی ہیں, امپورٹ تھوڑی کم ہوئی ہیں, لیکن ابھی بھی تجارتی خسارہ جو ہے وہ آپ کا تقریباً 20 ارب ڈالر کے قریب ریوالو کر رہا ہے. اصل ایشو یہ ہے کہ پاکستان کے پاس سپلائی لائن ہے نہیں. ہم سپلائی کرنے کے لیے ہے کہ ہمارے پاس وائٹ ٹیکسٹائل اور گارمنٹس کے, اور وہ بھی چند مخصوص ملکوں تک ہم جاتا ہے. GSP پلس اسٹیٹس ہمیں ملا یورپین یونین سے, اس سے بھی کوئی خاص فائدہ نہیں اٹھایا جا سکا. لیکن ایکسپورٹر جو ہے, ایکسپورٹر کو کیا پرابلم ہے, ایکسپورٹر کو چاہیے کہ بجلی کے نرخ اس کے کم ہو,
गैस के नरख उसको कम हो, बिजली और गैस उसको अनइंटरप्टेड मिले, उसको अपने रिबेट्स और रिफंड से मतलब है, उसको ये है कि जो इम्पोर्ट्स में चीज़ें आ रही हैं उनके साथ उसका कंपटीशन जो है वो बन सके, वो उनके साथ compete कर सके, उसको रॉ मटेरियल जो है वो आसान चाहिए लेकिन ये सारी की सारी चीज़ें मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के दायरा अख्तियार में तो नहीं है, ये या मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के दायरा अख्तियार में होती हैं या ये मिनिस्ट्री ऑफ एनर्जी और मिनिस्ट्री ऑफ पावर के दायरा अख्तियार में है। तो जब तक हम एक क्लस्टर नहीं करेंगे, जैसे इस हुकूमत ने अपने आखिरी इनिंग्स में आके मिनिस्ट्री ऑफ एनर्जी बना दी जो कि इनका मैनिफेस्टो में बहुत पहले होना था, इसी तरीके से जो भी नई हुकूमत आए उनको एक इकोनॉमी का क्लस्टर बनाना पड़ेगा जिसमें इकनॉमिक अफेयर डिवीजन, मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस, ये 3-4 मिनिस्ट्रीज़ इनको इकट्ठा कर दिया जाए और मिनिस्ट्री ऑफ प्लानिंग। जब तक आप इनको इकट्ठा नहीं करेंगे, हर मिनिस्ट्री जो है वो अपनी अपनी डायरेक्शन में चल रही होती है और अक्सर ये होता है कि आपको जो डिज़ायर्ड रिजल्ट चाहिए वो नहीं मिलता है। इस वक्त सुलेरी साहब, जो लोग शर्म महसूस करते हैं पाकिस्तानी, ख़ासकर तारिकीन वतन जो यूरोप या अमेरिका में, कि स्कूक बॉन्ड और बॉन्ड्स जो जारी किए गए अरबों डॉलर के, उसके हवाले से शरह मुनाफा भी ज़्यादा रखा गया है। दूसरा ये इल्ज़ाम भी लगाया जा रहा है कि सागदार और उसके रिश्तेदारों को दिए गए हैं, उसके एवज़ रेडियो पाकिस्तान, PTV और तमाम एयरपोर्ट्स, मोटरवेज रहन रखी गई। ये क्या हकीकत है? देखिए, स्कूक बॉन्ड और यूरो बॉन्ड जो है पाकिस्तान पहले भी फ्लोट करता चला आ रहा है। जो शुरू वाले बॉन्ड्स थे वो महंगे थे जो डार साहब के ज़माने में हुए। इस दफ़ा के जो बॉन्ड फ्लोट हुए वो मेरा ख्याल है काफ़ी कंपेटिटिव हैं। पहले वाले जो बॉन्ड थे वो तकरीबन आपको जो लॉन्ग टर्म पे उसका जो प्रॉफिट था वो 7 से 8% था और वो बहुत महंगे बॉन्ड थे। लेकिन उस वक्त तोजी ये पेश की जा रही थी वफाकी हुकूमत की तरफ से कि चूँकि ख़जाना बिल्कुल खाली था, सिर्फ $6 अरब थे पाकिस्तान के पास, स्टेट बैंक के पास, तो IMF का लोन और बॉन्ड जो बेच के उन्होंने कोशिश की कि अपने फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व को थोड़ा बेहतर बनाया जा सके। अभी जो $2.5 बिलियन के स्कूक बॉन्ड जो बेचे गए हैं हाल ही में, और उसी की वजह से मुफ्ता इस्माइल साहब को वजारत ख़जाना भी मिली है उसकी सक्सेसफुल कंप्लीशन पे, उनका रेट जो है वो काफ़ी मार्केट कंपेटिटिव है। अब देखना ये होता है कि बैगर्स आर नॉट चूज़र्स। डेफिनेटली इस तरह की चीज़ों पे अफवाहें भी फैलती हैं, उसमें कुछ सदाकत भी होगी, कुछ नहीं भी। मैं उस पर बहुत ज़्यादा कमेंट नहीं कर सकता कि वो किन को दिए गए या कैसे हुआ, लेकिन ये इसमें ज़रूर है कि अगर आप अगले साल की तरफ देखें, जबकि बिजली जो है वो ग्रिड में आ जाएगी, महंगी बिजली होगी, सस्ती नहीं होगी यकीनन, क्योंकि हमारी कॉस्ट ऑफ जनरेशन जो है वो ज़्यादा होगी। लेकिन अगर अनइंटरप्टेड बिजली आपके पास आ जाती है तो मेरा ख्याल है कि मुल्क की इकॉनमी जो है वो खासी बेहतर सिचुएशन में आ जाएगी। जो असल इशू था पाकिस्तान में वो वॉर एंड टेरर या लॉ एंड ऑर्डर्स इशू इतना नहीं था जितना वो ये था कि आपके पास सिरे से तवानाई थी नहीं, ना गैस थी ना बिजली थी। अब भले वो महंगी हो, लेकिन अगर इंडस्ट्री को पता हो कि वो इतने घंटे के लिए मिलनी है, वो कम से कम अपने इंपोर्ट ऑर्डर्स ले सकें, अपने वर्क प्लान तैयार कर सकें। पिछले सालों में तो जब हम पिछले साल तक बात करते थे एक्सपोर्टर्स के साथ, तो उनको ये होता था कि हम तो इस डर से इंपोर्ट ऑर्डर नहीं पकड़ते कि पता नहीं बाद में 8 घंटे या 10 घंटे में गैस मिलेगी या नहीं मिलेगी, उल्टी पेनल्टी पड़ना शुरू हो जाएगी। तो वो सिचुएशन थोड़ी सी उसमें क्लैरिटी आए तो यकीनी तौर पे सिचुएशन जो है वो आज से कदरे बेहतर होगी जो आने वाले साल है। कौमी असासे की मेरे ख्याल में कुछ सॉवरेन बॉन्ड्स तो हैं, मेरे पास कोई बहुत डिटेल नहीं है, क्योंकि प्राइवेटाइजेशन जो थी वो पिछली हुकूमत ने भी करने की कोशिश की। नवीद कमर साहब को जब उसका प्राइवेटाइजेशन मिनिस्टर बनाया गया था, इस हुकूमत में भी पहले मुफ्ता इस्माइल को और फिर दानियाल अजीज़ साहब को उसका मिनिस्टर बनाया गया है। मेरा नहीं ख्याल कि लॉस मेकिंग जो आपकी हैं पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेज़, उनको इवन रहन रख के भी कोई चीज़ ली जा सकेगी, क्योंकि स्टील मिल फॉर एग्जांपल उसकी ज़मीन को तो बेचा जा सकता है, अगर उसका कोई रियल एस्टेट का है तो यकीनन मिल से ज़्यादा कीमत इस वक्त कराची में उस ज़मीन की होगी, या एयरपोर्ट के जो असासा जाते हैं वो ज़्यादा होंगे। लेकिन अगर आप PIA को या स्टील मिल को रहन रखना चाहेंगे तो कोई भी इन्वेस्टर आपको ऐसा नहीं मिलेगा जो कि इन कंपनीज़ को आज ख़रीदने की कोशिश करेगा। तो इस पर थोड़ा सा हमें शायद इंफॉर्मेशन ज़्यादा चाहिए होगी। इसमें मुझे अफसाना ज़्यादा लगता है, मेरा नहीं ख्याल कि हकीकत का इससे कोई। बहुत शुक्रिया सिंह सुलेरी साहब। दावे $6 अरब दे वक्त तजारती खसरा ट्रेड डेफिसिट देता वही इम्पोर्ट मुंगा ढेर ज़्यादा कहू और एक्सपोर्ट च कम दी आगा ढेर ज़्यादा कम दी। खुदा दा दा अफवागाने या दा अंदेखने गलत थी च खुदे न खास्ता मुल्क दिवालिया के देशी कम अज़ कम दे वक्त सीपेक पवजा दा पोजिशन न दे यो दमा दमे न पस ब्या हाजिरी गो।
मुल्क इक्तिसादियात तो हवाले से खबर को पाकिस्तान के 16 कंपनियां ने रजिस्टर दी सिक्योरिटी एक्सचेंज कॉरपोरेशन ऑफ पाकिस्तान SECP और फेडरल ब्यूरो ऑफ रेवेन्यू FBR दिसरा 16 कंपनियां ने रजिस्टर दी 16 टैक्स वर कई आया टोल टैक्स वर कई या नवर कई अल्लाह से समझो टोल नकटा मसला दादा च टैक्सुनो हवाले सरा इस सोकम कंपनियां ने भी जेम या बल सोकवी आगाह पल जिम्मेदारे न पूरा कई च सरकार सोना टैक्स वाली मुंतवर कबल पकार दी यानी दी पकार बल अदम एतमाद दे FBR दे SECP दे या नूर चकम महकमा दी आगे बंद मदम एतमाद दे च जमुन दा टैक्स सो गलत इस्तेमाल कीगी और करप्शन कीगी शुएब निज़ामी इकनॉमिक रिपोर्टर दे यो सीनियर सहाफ़ी दे इकनॉमिक हवाले सरा शुएब कैसे देख रहे हो इस वक्त क्या पोजीशन है आपने रिपोर्ट भी तैयार की है कंपनियों के हवाले से कॉरपोरेट सेक्टर के हवाले से इस वक्त SECP और FBR के पास कितनी कंपनियां रजिस्टर और आया सारा टैक्स दे रही हैं या नहीं? देखिए इसमें एक बहुत बड़ा फ़र्क है FBR और SECP के दरमियान। जो FBR के पास रजिस्टर्ड लोग थे उनकी तादाद तकरीबन 80,000 के आसपास है, जबकि SECP के पास जो लोग हैं उनकी तादाद तकरीबन 73,000 के आसपास है। तो 7,000 जी कंपनियां एसोसिएशन जो हैं कुल मिला के, तो दो इदारों के दरमियान 7,000 का फ़र्क है। ये बहुत बड़ा फ़र्क है और ये ज़रूरत है इस बात की कि ये दोनों के दोनों इदारे बैठें और मिल के जो है वो कारोबार करना आसान बनाएं सॉरी कारोबार करना आसान बनाएं। वो ये रहा है कि एक ट्रस्ट डेफिसिट है FBR के साथ ख़ास तौर पे लोगों का, और लोग ये चाहते हैं कि जो रिटर्न्स वो SECP के दरमियान अंदर दें वही FBR में भी जमा हो जाए। अलग अलग इदारों के लिए अलग अलग गोशवारे, अलग अलग वकील, अलग अलग फ़ीसें, अलग अलग ख़र्चे, ये कारोबारी अफराद को बहुत तंग करते हैं। कारोबारी बंदे को सिर्फ अपना कारोबार करना होता है। ये जो कुछ टैक्सेस के मामला होते हैं उसके लिए उसको ख़ास तौर पर वकील रखने पड़ते हैं। अगर ये ऑनलाइन दोनों के दोनों गोशवारे एक ही जगह पर जमा हो जाएँ, डाटा मौजूद होता है। SECP में अगर आपको कोई कंपनी है उसके जितने डायरेक्टर्स हैं उनके जितने भी अकाउंट्स हैं उन सबका डाटा जमा होता है। ये होता है FBR के पास भी है, नाजरा के थ्रू उनके पास भी मौजूद होता है, लेकिन ये लोग आपस में मिलते नहीं हैं, कोऑर्डिनेशन नहीं करते। ये बहुत बड़ा फ़र्क है जो कि इन दोनों इदारों के दरमियान जो है वो ज़रूरत है कि इनको एक किया जाए। दूसरी अलार्मिंग चीज़ ये है कि पाकिस्तान में 80,000 कंपनियाँ और अफराद रजिस्टर्ड हैं FBR के पास, जो कारोबार कर रहे हैं। उसमें से 500 कंपनियाँ ऐसी हैं जो कि तकरीबन 364 अरब रुपये का इनकम टैक्स देती हैं, और कुल 80,000 कंपनियाँ जो हैं वो 484 अरब रुपये का टैक्स देती हैं। तो ये देख लें कि कुल 120 अरब रुपये का फ़र्क है दोनों कंपनियों में, लेकिन जितना मेजर टैक्स है पाकिस्तान में वो 500 बड़ी कंपनीज दे रही हैं। और इन 80,000 में से 32,000 से ज़्यादा कंपनीज ऐसी हैं जो कि कोई टैक्स देती ही नहीं है, सिर्फ रिटर्न जमा कराती हैं। तो इन कंपनियों को अगर उनको छूट है तो छूट दे दी जाए, ठीक है, इनकी छूट बनती है, गवर्नमेंट उनको इनकम टैक्स पर छूट दे। लेकिन ये बहुत ज़रूरी है कि जो कंपनियाँ सिर्फ ज़ीरो फाइल कर रही हैं या ज़ीरो एक पैसा भी जमा नहीं कराती टैक्स का, उनको जो एक्टिव किया जाए। अगर वो एक्टिव नहीं हो सकती तो उनको डीलिस्ट किया जाए। इस मुल्क का अलमिया ये है कि दस्तावेज़ी मैशत है ही नहीं। अब आप देख लें कि जगह जगह पे कारोबार हैं, जगह जगह पे दुकानें। एक शहर के अंदर जो दुकानों की तादाद है वो कई के लाख है, लेकिन कुल 80,000 लोग ताजिर और कंपनीज पाकिस्तान में रजिस्टर्ड होकर इनकम टैक्स देती हैं। इसीलिए जो लोग इनकम टैक्स देते हैं उन्हीं के ऊपर बर्डन है, वही तकलीफ़ में है, वही कारोबारी बंदा तकलीफ़ में कि उसका नाम जब गोशवारे में आएगा तो उसी का ऑडिट आएगा। जुल्म ये है कि जो बंदा टैक्स जमा कराए उसका ऑडिट हो, ये बहुत नाइंसाफ़ी है। जो लोग दस्तावेज़ी नहीं हैं उसके ऊपर कोई एक्शन नहीं है। अब देखें ना आप कि इस मुल्क के अंदर आप लोगों से टैक्स ले रहे हैं, आप जो तनख्वाहदार तबका उसके टैक्स कट रहा है और उसका ऑडिट भी हो रहा है। लेकिन दूसरी तरफ इसी मुल्क के अंदर एक शादी में जो है वो रियाल बांटे जा रहे हैं, उनकी तस्वीरें मौजूद हैं, वो जो है मोबाइल बांट रहे हैं, वो लोग जो है वो डॉलर बांट रहे हैं शादियों के अंदर, उनकी तस्वीरें मौजूद हैं। उनके खिलाफ FBR ने कोई एक्शन नहीं लिया, लेकिन एक्शन है तो उन लोगों के लिए है जो कि कारोबारी हैं, कारोबार कर रहे हैं और अपना टैक्स दे रहे हैं, उनके लिए ऑडिट भी हो रहा है। जी अच्छा, इस वक्त जो टैक्स नेट है, जो टैक्स रिटर्न दाखिल हुई हैं, 3-4 बार तारीख में तोसी दी गई है, पिछले साल की निस्बत टैक्स रिटर्न इस बार काफ़ी ज़्यादा कम है, इसकी क्या पोजीशन है? देखिए, ये जो पिछले साल के जो गोशवारे होते हैं ना, वो तारीख होती है 30 जून की, लेकिन उसको गवर्नमेंट एक्सटेंड करती रहती है और गवर्नमेंट ने एक्सटेंड किया है उसको तकरीबन 15 दिसंबर तक। ये जो गोशवारे हैं जिसको हम एक्टिव टैक्स पेयर लिस्ट कहते हैं, जिसके ऊपर से अगर आप उसका नाम आप ATL में अंदर आ जाएँ तो फिर आपको टैक्स की छूट मिलती है। वो जो गोशवारे हैं वो 28 फरवरी तक जमा हो सकते हैं। तो पिछले साल के गोशवारे 16
2016 के 28 फरवरी तक जमा हुए हैं, उसमें तकरीबन जो है वो 12 लाख लोगों ने इनकम टैक्स जमा कराया था, गोशवारे जमा कराए थे। इस वक्त जो है वो दिसंबर के बस तक 11 लाख के आसपास हो चुके हैं, लेकिन फरवरी में ये 16 लाख क्रॉस कर जाएंगे। तो ये तो अच्छा रुझान है, पाकिस्तान में लोग जो है वो गोशवारे जमा करा रहे हैं। और ख़ास तौर पे इस दफ़ा बड़ा ख़ास हमने देखा है कि फोकस किया है आर्मी ने, और आर्मी ने खुद अपने लोगों को यहाँ बुला के उनको ट्रेन करवाया एफबीआर से और उनके गोशवारे जमा कराए। खुद एफबीआर ये कहता है कि पाकिस्तान आर्मी ने जो किरदार अदा किया है गोशवारे जमा कराने में, वो तमाम इदारों से बहुत बेहतर है। अपने लोगों को तरबियत देने में गोशवारों की, अपने लोगों को तरबियत देने में कि इनकम टैक्स कैसे जमा कराना है, अपने लोगों को तरबियत देने में कि इनकम टैक्स की अहमियत क्या है, पाकिस्तान आर्मी ने बेस्ट इस वक्त परफॉर्मेंस तमाम इदारों से दी है और ख़ुद बुला के अपने लोगों को जो है वो उनको गोशवारे जमा कराएँ। ताहम ये भी हुआ है कि कॉर्पोरेट सेक्टर के अंदर भी, जैसे मोबिल लिंक है, टेलेनॉर है, इसी तरह और मल्टीनेशनल कंपनीज़ हैं, पीटीसीएल है, इन्होंने भी अपने मुलाजमीन को बुला के उनके इनकम टैक्स जमा कराए। और अब मैं इसमें ख़ास तौर पे मीडिया का भी बड़ा रोल प्ले करूँगा कि मीडिया के अंदर जितने भी सहाफ़ी हम देख रहे हैं, एंकर्स हैं, वो भी अपने गोशवारे जमा करा रहे हैं, बर वक्त जमा करा रहे हैं। और ये फोकस किया जा रहा है, हमसे भी बुला के कहा जाता है जी हमारा गोशवारा जमा करा दो, हमारा गोशवारा जमा करा दो। तो इस साइड पर बहुत ज़्यादा रुझान तो है, लेकिन अभी भी बहुत बड़ी तादाद जो है वो ऐसी है जो कि गोशवारे जमा नहीं करा रही। ये तादाद लाखों के अंदर है। इस वक्त इनफरादी टैक्स पेयर्स की तादाद ज़्यादा है या कंपनियों की? जी, इस वक्त सिर्फ कंपनियों की तादाद कुल पाकिस्तान में 80,000 है, जबकि इनफरादी जो टैक्स पेयर हैं उनकी तादाद 11 लाख से तजावज़ कर रही है। तो पाकिस्तान में इस वक्त जो है वो ताजिर, सनतकार, इसी तरह जो तनख्वाहदार तबका है वो अपना गोशवारा जमा करा रहा है। लेकिन एक बहुत बड़ी तादाद ऐसे ताजिरों की है जो कि डरते हैं एफबीआर से, डरते हैं टैक्स हुक्काम से कि उनके ऊपर जो है वो ऑडिट आएगा, उनको जो है वो एक नई पेशियाँ भुगतनी पड़ेंगी एफबीआर में जाके, इसलिए वो अपने गोशवारे जमा नहीं कराते। बहुत शुक्रिया साहब, बहुत थैंक यू, शुक्रिया। थैंक यू। सिंगर जी यो चे इनफरादी खलक चकम दी आम खलक मुंह पशान बल चकम तनख्वाहदार तबका दा आगा खो टैक्स वर्कवी खुदा दा च गटे कंपनियां ने नूर खलक ची दी ताजरान आगे यरीगी ची योजल टैक्स नेट के मुंगा रालू नु ब्या जमुंगा जान नशे खलास दे प्रोग्राम शाहराह दस्तूर के से मजीम सदीकी सिंगर च देना मख के तासो ओ कतल मुख्तलिफ माहिरीन सर च खबर ओशवे अल च अरसड़े दे वक्त सियासत खो यो बल ख्वा खो टोल न मख के दे वक्त ज़रूरी दादे च माशी लिहाज सरा मुंगा सकस्मो पोजीशन लरू आया मुंगा दोना मजबूत यू या नहीं हो अल च अरसड़े दा परेशान दो दा सवाल के ची रातून करे सो के बस सकीगी उस सिंगर च मियां नवाज शरीफ आगरस लाहौर के जाती उम्र के कम सोशल मीडिया कॉन्फ्रेंस आगे के दा ओवे चे जमा द तुलना पर स्टॉक एक्सचेंज पोजीशन डेर खराब शवे यकीनन स्टॉक एक्सचेंज पोजीशन डेर खराब शवे देखो कल बरजी कल लांदे राजी स्टॉक मार्केट खुदा का पोजीशन खुद नूर हवालो सरम आगे नु देना पस दा अंदेखने मख पौड़ान रवान दी अल्लाह उन्ना की चिरत मुंगा दिव्याली की वो उन्ना डॉक्टर मेराजुल हक मुंगसरद है डॉक्टर साहब ने दा तपोस कोई माहिर इक्तिसादियात इस्लामिक इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी के डॉक्टर साहब डेरा मनना सब पोजीशन दे सदैदा से यरा दा या नहीं यार जी सदीकी साहब जबदा हुआ है मतलब हिस्टोरिकल लग मख के बलाड शमा कल दी हुकूमत पर 2013 की दी टेक ओवर को हुकूमत दी पलास के वागस्ती नो पाग वक्त की दावत इक्तिसादी का यानी जमंगा ढेर ज़्यादा प्लान दे रवाने भी दी हुकूमत यो क्लेम और हगा दाव चुमंग बा इकनॉमिक रिवाइवल को इकनॉमिक रिवाइवल द पारा नो डाउट ड्यू स्टेप वागस्तो और जमंग स मैक्रो इकनॉमिक इंडिकेटर चीज़ पाके जीडीपी ग्रोथ थे इन्फ्लेशन दे अनएम्प्लॉयमेंट थे और द शांति फिस्कल डेफिसिट चिकम दे और करंट अकाउंट डेफिसिट पर ड्यू बांधे द डेर हद पूरे ड्यू का रोको और द कापी हद पूरा मैनेजमेंट दा से खुश दाई का यानी जमंगा खेश हुए खुद बद मरगा कल चे कम च तासो खबर संग वकड़ा चे कल दा पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी शुरू शवे ना आगा कायाने चे संग दियो खतर तरवानु लका लास्ट टाइम पदे फिस्कल ईयर के जमंगा जीडीपी ग्रोथ चो ना आगा 5.28 और दा ख इंप्रेसिव ग्रोथ थे पीपल्स पार्टी दौर के दा 8% न जी ना पीपल पार्टी दौर के दा 3% जीडीपी ग्रोथ दा 3% और दा यो गट अचीवमेंट द गवर्नमेंट और खास कर दारे च पदे 13 काल के नु तुमरे कहने चे दे पॉजिटिव मोमेंट हो दा मख के पौड़ान दे बांधे रवाने वे होस चिकल दा पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी और कम चे स्टेप डाउन द नवाज शरीफ रागले हम दगा वजह की देशी चे जमंगा सुमरे कहने तस को स्टॉक एक्सचेंज हो कर यो काल मख के जमंगा स्टॉक एक्सचेंज हो ना आगा प दुनिया के इमर्जिंग स्टॉक एक्सचेंज हो आगा 50,000 क्रॉस करे हो आगा वस 40,000 ना द 40,000 ना हम लांदे दे दक्षण को तसु गोरे नो जमंगा डेट टू जीडीपी रेशो चिदा आगा डेर जेत मख पौड़ान दे बांधे लाड़ो लका कॉन्स्टिट्यूशन के दारा ची 60% क्रॉस कवले नशी
جی ډي پی یعنی ډیټ چې دی نو هغه 60% ټو جی ډي پی میکسیمم مقصد دا دی چې زموږ چې کم آمدن نه هغې 80% نه شروع خو دا شوکت عزیز دور کې شوی و چې دا دی دغه کړی خو په دې باندې عمل کېږي نه جی تاسو کو څه ګورئ که نه اوس ډېر زیات یو تاسو چې څنګه خبره وکړه چې ورنیبل سچویشن دی او 75% اف جی ډي پی چې دی نو هغه زموږ ډیټ دی ټوټل ډیټ والیوم چې دی اوس ریسنټ چې د سټیټ بینک کوم رپورټ راغلی نو هغه 25,000 بلین روپیز دی 25,000 ارب روپۍ دي نو دا په دې کې اندروني بیروني دواړه قرضه جی دواړه په دې کې د ایکسټرنل ډیټ چې دی نو هغه هم زموږ ډېر زیات مخکې لاړو دې سونه اخیستي خلک دا سوال ډېر کوي او هر سړی دا تور هم لګوي په میډیا چینل باندې سونه چې پیپلز پارټي او نور حکومتونه دوی ټول زیات قرضه اخیستي 13 کالو کې ډاکټر صاحب حقیقت څه دی حقیقت خو یو خو دیو دا وایي چې مخکې پیپل پی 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 ګورنمنټ زموږ دپاره داسې هغې اکنامک ریوایول هغې نه و کړی نه د هغې منیجمنټ داسې ټیک و نو هغې زموږ دپاره څه داسې مسایل پرېښي وو چې د هغې دپاره موږ خاص کر فسکل ګیپ ډېر زیات سیوا هغه 7% اف جي ډي پي و او دغه شان سرکولر ډیټ و نو هغه خبرو د منیج کولو لپاره موږ ډومestic ډیټ طرف ته لاړو موږ د کمرشل بینکس نه د خپل بینکس نه د سټیټ بینک اف پاکستان نه موږ هغه قرضه واخیسته دغه شان هغې دا خبره کوي چې کرنټ اکاونټ ډیپوزټ باندې د مخکې نه کار نه و شوی او ایکسپورټ امپورټ انټرنیشنل مارکیټ کې زموږ ایکسپورټ هغه سیوا شوي نه د هغې د وجې نه کرنټ اکاونټ ډیپوزټ هم ډېر زیات و تجارتي خساره وه تجارتي خساره د مینیج کولو لپاره هم موږ ایکسټرنل ډیټ ته لاړو دویم د دیو کلیم دا دی چې څومره دلته سی پیک دی زموږ او سی پیک په مد کې چې دی نو ګورنمنټ او ګورنمنټ اف پاکستان هم څه انویسټمنټ دی د هغې لپاره هم چونکې موږ د هغې د مینیج کولو لپاره هم موږ ډیټ طرف تلي او ایکسټرنل ډیټ خاص کر موږ اخیستی دی دریم د دیو چې کوم کلیم دی کوم جسټیفیکیشن دی دیو دا وایي چې موږ سویر انرژي چونکې کرایسیس و او هغه کرایسیس د ختمولو لپاره موږ ډیوریبل داسې پروجیکټ شروع کړي دي چې لانګ ټرم باندې د همیشه لپاره موږ د انرژي چې کوم کرایسیس دی او کوم د بجلۍ خاص کر چې کوم بحران دی د دې د ختمولو لپاره موږ ډېر ښه فیزیبل طریقه سره موږ داسې پروجیکټ شروع کړي د هغې لپاره موږ د مختلف ډونر ایجنسیز نه دا چې ډیټا اخیستی دی د امپورټ او د تجارتي خسارې لپاره د ګورنمنټ جسټیفیکیشن دا دی چې څومره زموږ دلته سی پیک کې انویسټمنټ کېږي او د سی پیک لپاره ډېر هیوي مشین دي چې دی نو هغه موږ د بهر نه امپورټ کوو هغه مشینري چې دی نو د هغې امپورټ چونکې سیوا شوی دی نو زموږ د ایکسپورټ او د امپورټ په منځ کې چې کومه هغه خلا ده او کوم ګیپ دی هغه سیوا شوی دی او تجارتي خساره سیوا شوې ده خو صدیقي صاحب کنکلوژن موږ دا وکړو په دې اوس وخت کې خاص کر چې دا یعنې دا کمې اخیری شپږې میاشتې د دې کال نو دا ډېر زیات به زه دا ووایم کوم چې تاسو یو یېره ظاهره کړه چې یاره داسې نه الله دې نه کړي چې ولې ملک خو څه ډیفالټر طرف ته روان نه دی نو الله دې نه کړي څه داسې سچویشن خو نه دی خو دوه درې داسې سویر او ډېر زیات الارمنګ سچویشن دی هغې کې یو تجارتي خساره زموږ ډېره زیاته سیوا شوې 10 اربه ډالره شوه دا ډېر زیات مخکې په وړاندې بل زموږ چې کوم ډیټ دی قرضه ده د حکومت نو هغه ډېر زیات 25,000 بلین روپیز او دا نو دا ډېر زیات دا دوه خبرو باندې ډېر زیات دی چې یو تجارتي خساره زموږ ډېره زیاته سیوا شوې ده او دویم چې دی حکومت په وخت کې دی چې کله راغلي وو دا حکومت چې راغلی نو زموږ وو دغه 14,000 بلین ډالر زموږ ټوټل قرضه وه هغه 25 بلین ډالر 25,000 بلین روپیز ته لاړه که نه نو دا چې دی نو دا اوس تاسو حساب ولګوئ که نه 25 چې کومه پیپلز پارټي حکومت نو هغه وخت زموږ بیروني قرضه 32 ارب ډالر وه یا 14 ارب ډالر وه څونه وه په هغه وخت کې دیو اصل کې دیو حکومت چې دی نو دا تقریبا هغه وخت کې هم زموږ 57 بلین ډالر او د 57 نه اوس آلموسټ 75 بلین ډالر ته تللی ده نو 75 بلین ډالر کې چې څومره اضافه ده نو دا په دې حکومت کې راله دغه شان ډومestic ډیټ چې دی نو هغه زموږ د 14,000 بلین ډالر نه 25,000 بلین ساري ډالر نه روپۍ کې 14,000 بلین روپیز نه هغه 25,000 بلین روپیز ته لاړه دا انټرنل کوم باروینګ دی سټیټ بینک نو دا چې دی نو حکومت جسټیفیکیشن دا دی چې چونکې د مخکې نه موږ ته داسې مسایل او د هغې د منیج کولو لپاره بل دا دی چې په پاور سیکټر کې چې موږ کم هیوج پروجیکټ شروع کړي د هغې د منیج کولو لپاره او دغه شانتي سی پیک په مد کې موږ ته هم د پیسو ضرورت و نو د هغې د وجې نه موږ ډومestic سورسز ته هم لاړو د هغې نه موږ قرضه چوته کړه او د انټرنیشنل ډونر ایجنسیز نه هم موږ
قرض اغستې ده. یعنی دا خطرناک پوزیشن دی. خطرناک پوزیشن دی. ډیره مننه. څنګه ډاکټر صاحب ول صورتحال مینوالو د وخت دا دی چې تیر یو میاشت کې د ډالر په قیمت کې چې کوم بدلون راغلی دی، ډالر مخ په وړاندې روان دی، روپۍ لاندې روان ده، دا داسې معمولي خبره نه ده، دې نه ډیر غټ مسایل به پیدا کیږي. راتلونکي یو نیمه میاشت کې 11 اربه ډالر پاکستان چې کوم بیرونی قرضې IMF نه، ورلډ بینک نه، ایشین ڈیولپمنٹ بینک اور نور عالمی مالیاتی ادارے دی هغې ناغشتې هغې واپسی به شروع کیږي، سود پلس اصل زر. نو په دې کې ډالر 4 روپۍ چې کم فرق راغلی دی، دې سره به تقریبا 1.5-2 اربه ډالره دا به هم راځي. ډیر خطرناک صورتحال دی. خدا د چې وطن زمونږ دی او هر سړي ته پکار دی چې دې حوالے سره د دعا کوي چې اللہ تعالیٰ د وطن دپاره خیر وکړي چې وطن دی. میں ان کو ایگری کرتا ہوں، میاں شہباز شریف کی بات کو ایگری کرتا ہوں. میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اداروں میں اعلان جنگ، میرے اپنی ذاتی رائے میں اعلان جنگ سے کوئی فائدہ نہیں پہنچے گا، اور ہمیں مسائل کا حل کا اگر کیونکہ جائز شکایات ہیں. میاں صاحب کی کچھ شکایات جیسے دیکھیں ان کو اقامہ پہ یہ جو اتنے بڑی پوزیشن سے پرائم منسٹر شپ سے ہٹا دیا گیا تو ان کی شکایات جائز ہیں، لیکن اس کا حل یہ نہیں ہے کہ ہم تحریک، میرے خیال میں کہ تحریک چلے، ان کا حل ڈھونڈنا چاہیے اور ہمیں باقاعدہ طریقہ کار ایسا کرنا چاہیے کہ آئندہ سے اس قسم کی باتیں نہیں ہوں. ابھی تک جو کچھ ہوا ہے نا جی، 70 سال میں زیادہ تر پولیٹیشنز کو ہی ہٹایا گیا اپنی جگہ سے، تو یہ ان کی جینین ہے، یہ بات ان کی جینین ہے. اس کے باوجود میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اپنے ملک کے اداروں سے اس طرح کی لڑائی نہیں کرنی چاہیے. سارا دن میں تو یہی سنتا ہوں، کوئی ریٹائرڈ جنرل بیٹھا ہے، آفیسر، آرمی آفیسر، ان کے ساتھ آپ ٹاک شو کر رہے ہیں. کوئی ملک کا اور کوئی آپ کو مسئلہ نظر نہیں آتا. اب میں نیشنل بینک کا اتنا بڑا مسئلہ ہو گیا، ہزاروں بچوں کو، آپ کو اپنے بچوں کی پرواہ نہیں ہے، ہزاروں بچوں کو، لڑکوں اور لڑکیوں کو پروموٹ کیا اور ان میں سے بہت سارا ناجائز ہوا. تو پرسوں میں نے اسٹینڈنگ کمیٹی کی ہماری میٹنگ تھی، آئے ہوئے تھے نیشنل بینک کے پریزیڈنٹ، ان کو میں نے کہا سب ختم میں کر دیتا ہوں، کیونکہ 50 نمبر انہوں نے 100 میں سے صرف انٹرویو کے رکھ دیے. پچھلی 3 سالوں کی پرفارمنس جو ہے اس کو انہوں نے مد نظر ہی نہیں رکھا. تو وہاں پہ گورنر اسٹیٹ بینک بھی بیٹھے تھے. تو یہ سارا کچھ ہو رہا ہے، وہ آپ کو نظر نہیں آتا. ہمارے جو بچوں کا معاملہ ہے، صرف ایک کہ وہ آ جائے گی اور یہ ہوگا آرمی اور سول ریلیشن کیسے ہیں، اس کے علاوہ اور کوئی ٹاپک پاکستان میں نہیں ہے کیا؟ میں بڑا اختلاف کرتا ہوں آپ سے اس بات پہ. میرے خیال میں کچھ بھی نہیں ہونے والا. اسٹیل مل 20 مہینے سے بند پڑی ہے، اس کی تنخواہ مفت میں دے رہے ہیں. 2 ارب روپے مہینے کا نقصان ہو رہا ہے، 24 ارب روپے جا رہا ہے، ہماری آپ لوگوں کا پیسہ جا رہا ہے. کسی کو کسی کو پرواہ نہیں. ہمارا اپنا مینیفیسٹو تھا، مسلم لیگ کا اپنا مینیفیسٹو تھا کہ ان اداروں کو پرائیویٹائز کریں گے. جو امپارٹنٹ باتیں ہیں مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی. یہ آرمی، یہ سول اور ملٹری، وہ تو خود کیٹاگوریکلی آ کے سینٹ میں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا کوئی ارادہ نہیں ہے اور اس دھرنے میں بھی ہمارا ہاتھ نہیں تھا. اب ہم کیوں اس بات پہ پوهانو خبرې تاسو واورېدې. د دې خبر نو خو دغه ښکارېږي چې دا اندېښنې غلط دي چې خدای نخواسته پاکستان دیوالیه کېدی شي. مالیاتی پوزیشن پاکستان دونه توان لري او خصوصي توګه باندې مفتاح اسماعیل کم چې د وزیر اعظم خصوصي صلاحکار دی د خزانې چارو وزارت لپاره، نو د هغې څوکۍ ترلاسه کولو نه پس دې وخت دا امید پیدا شوی دی چې د هغه کارپوریټ سیکټر سره تعلق لرونکې یو ډیر پوه شخصیت دی او د هغې تګ نه پس صورتحال ښه کېدی شي او خصوصي توګه باندې فیډرل بیورو آف ریونیو د FBR چې کم کلیکشن دی محصولات هغې کې هم چې کم دی هدف مقرر کړی هغه پوره کېدی شي. همیشه به کوشش کوو چې ستاسو چې کم توقعات دي هغه مونږه پوره کړو. خپل ډیر خیال ساتئ. الله پامان.